अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, देखो सोचो जानो चैनल में खुश आमदीद। तो कैसे हैं दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत ही टॉप इनसाइड न्यूज़ लेके आया हूँ जो पाकिस्तान के सोशल और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे चल रही है। तो सदाकत अली अब्बासी साहब जो है ना वो घर में वापस आ गए हैं, तो वो एक वीडियो जो है ना सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रही है। तो इसका जो है ना तस्करा आपसे करेंगे, और उसके बाद जो है ना वो आपको पता है कि इलेक्शन डिले होने के जो है ना वो प्रोसेसिंग शुरू हो गया है। तो उसमें नवाज शरीफ साहब का जो है ना वो किस हद तक आमादा है और किस हद तक जो है ना वो इस चीज़ से एग्री करते हैं। तो ये जो है ना वो आपको अंदर की बात बताएँगे, और उसके बाद जो है ना हमास ने जो है ना वो इज़राइली फ़ौजियों पर जो है ना वो हमला कर दिया है और काफ़ी सारे उनके इलाकों पे कब्ज़ा कर लिया है। तो इस हमले के आपको फ़ायदे और नुकसानात आने वाले दिनों में बताएँगे। तो अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ डू द सब्सक्राइब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन, और हमारी वीडियो के एंड तक लाज़मी देखें, ये हमारी आपसे रिक्वेस्ट है। तो सदाकत अली अब्बासी साहब जो है ना वो घर पे वापस आए, तो आपने देखा उनके घर में एंट्री हुई है, तो उनकी वालदा जो है ना उनको गले लगा रही हैं, उनको चूम रही हैं। देखें तो अच्छी बात है कि उनकी वालदा जो है ना वो एक उनका बेटा जो 1 महीने से लापता था वो वापस आए हैं। तो माँ के कदमों तले जन्नत है, माँ जो है ना वो चूमती है। तो इस चीज़ पे काफ़ी सारे वो जो है ना वो लोग बातें कर रहे हैं। तो ये देखें कि एक बंदा जो 2 दिन पहले इसने इन्होंने जो है ना वो सदाकत अली अब्बासी साहब ने इंटरव्यू दिया था डॉन लीक्स पे, डॉन न्यूज़ पे, उसके बाद जो है ना उनका जो इंटरव्यू हुआ वो नशर नहीं हुआ। तो इस पे काफ़ी सारे वो सोशल मीडिया पे और काफ़ी सारी जगहों पे जो है ना वो बातें हो रही थी कि पाकिस्तान का अब जो जर्नलिज़्म है, सहाफ़त है, वो किस तरफ चल पड़ी है। कि ये देखें कि एक बंदा जो है ना महीने 2 महीने में मिस होता है, उसके बाद जो है ना वो एक इंटरव्यू देता है, और उसपे जो काफ़ी सारे केसेज़ होते हैं वो पुलिस को मतलूब होता है। तो वो उसका जो है ना वो बिल्कुल कानून से जो है ना वो बिल्कुल बालातर हो जाता है। वो जहाँ मर्ज़ी जाए, जिधर भी जाए, बस वो जस्ट जो है ना इंटरव्यू दे। तो यहाँ पे देखें कि अब पाकिस्तान में काफ़ी सारे सफारतखाना भी हैं। तो हर सफारतखाने में जो है ना वो एक मीडिया डिपार्टमेंट भी होता है, एक पॉलिटिक्स डिपार्टमेंट भी होता है। तो ये पाकिस्तान की मीडिया और न्यूज़ को जो है ना वो बहुत ही डीपली इस तरीके से देखें। तो ये देखें कि पाकिस्तान की जो बदनामी हुई है वो किस हद तक हुई है। कि एक कि पाकिस्तान की जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है, वो एक पार्टी को ख़त्म करने के लिए वो काफ़ी सारे लोगों को उठा रही है, मिसिंग कर रही है। फिर उसके बाद जो है ना वो उनको इंटरव्यू दिला रही है। तो ये देखें ये आखिर पाकिस्तान में कब तक चलेगा? तो क़ायद-ए-आज़म ने क्या यही सोच के पाकिस्तान बनाया था कि बस सिर्फ़ यहाँ पे एक बंदे को जो है ना वो आज़ादी होगी, चाहे वो फ़ौज की हो, चाहे वो इशराफिया हो या कोई सियासतदान हो, अगर वो चाहे तो एक पार्टी को बिल्कुल ख़त्म कर दे और दोबारा चाहे तो इलेक्शन लड़े। तो यहाँ पे ये पाकिस्तान में आखिर ये कब तक चलेगा? अब देखें पाकिस्तान में कितनी महँगाई है, हर अफ़रा-तफ़री का जो है ना वो समा जारी है। तो हर बंदा जो है ना वो, और काफ़ी सारे जो गरीब अवाम है वो अपने बच्चों को स्कूल भेजने के उनके पास एक्सपेंसेस नहीं है, अखराजात नहीं है, पैसे नहीं है, वो अपने बच्चों को तालीम पर पढ़ा सकें। तो यहाँ पे आप देखें कि एक ऐनी चीज़ है, यहाँ पे किसी भी सियासतदान को शायद ये आइन की बात याद नहीं होगी कि पाकिस्तान पे जो बुनियादी पाकिस्तान के हर शहरी पे जो है ना वो सेहत और तालीम का हुकूमत का जो वो ये बुनियादी चीज़ें देना वो आइन के हक़ है, वो हुकूमत के पे जो है ना फ़र्ज़ है। लेकिन यहाँ पे किसी सियासतदान को ये चीज़ याद नहीं है। ये आइन की कोई शिकन ये चीज़ को याद नहीं करेगा। लेकिन जब वोट लेने आते हैं, जब ये करते हैं, तो फिर जो है ना काफ़ी काफ़ी सारे जो है ना वो सर, मैं ये आपसे कहना चाहूँगा कि पाकिस्तान में ये इस तरह नफ़रत अंगेज़ी जो है ना ये तक़सीम कारी, कभी मज़हबी, कभी शख़्सी, कभी लासानी के ऊपर ये सियासत कब तक चलेगी? तो ये गद्दार है, ये चोर है, ये डाकू है, ये लुटेरा है, ये फलाँ है, ये क्या है? तो इस चीज़ को अब प्लीज़ ख़त्म होना चाहिए। हर बंदा जो इलेक्शन लड़े, वो अपनी जो है ना परफ़ॉर्मेंस बेस पे लड़े। तो पूरे मगरबी ममालिक में आप मगरब में चले जाएँ, अमेरिका में चले जाएँ, जहाँ भी जाएँ जमहूरियत में वो सिर्फ़ इसी चीज़ पे लड़ते हैं कि आपकी परफ़ॉर्मेंस क्या है, ठीक है ना? वो यही लोगों को कन्वे करते हैं कि हमने जो है ना यही डेवलपमेंट की, यही हमने तरक्की लेके आए, ये हमने आपको मैसेज डिलीवर किया। तो ये तो नहीं कहते कि भई ये वो चोर है, वो डाकू है, वो जी गद्दार है, ठीक है? तो उसने ये किया, उसने वो किया। इस चीज़ पे तो वो सियासत नहीं करते। असल में जमहूरियत भी नाम इसी की है, जो असल में अवाम की खिदमत कर सके, अवाम को जो है ना वो डेवलपमेंट दे सके, उसी को जो है ना वो सियासत में मौका भी मिलना चाहिए, उसी को वज़ीर-ए-आज़म भी बनना चाहिए। तो यहाँ पे सर बिल्कुल मुख्तलिफ है। तो काफ़ी सारे जो है ना पाकिस्तान की इमेज भी वैसे अब जो है ना वो काफ़ी गिर डाउन हो चुकी है कि काफ़ी सारे लोग मिसिंग कराए जा रहे हैं। एक पार्टी को ख़त्म करने के लिए, एक बंदे को ख़त्म करने के लिए, तो एक बंदे को गिराने के लिए इतना एहतसाब इतनी हद तक किया जा रहा है
کہ وہ جو اس کے فیملی کو، اس بندے کو، اس کے کارکن کو اٹھا کے جو ہے نا پھر آپ اس کا انٹرویو کروا دیتے ہیں۔ تو یہ میرے خیال سے ایک پی ٹی آئی والوں کے لیے بہت ہی ایک اہم سبق تھا، جنہوں نے جو ہے نا وہ کلثوم نواز پہ جو ہے نا وہ سیاست کی تھی، ان کی بیماری پہ جو ہے نا وہ سیاست کی تھی، نواز شریف کے اوپر جو ہے نا وہ سیاست کی تھی ان کی بیماری کے اوپر۔ جب ان کی میت واپس آئی پھر نواز شریف صاحب کو جو ہے نا وہ نہیں ملنے دیا گیا، پھر جو ہے نا وہ کافی سارے اس پہ ہوئے تھے۔ اس وقت جو طاقت میں تھی پی ٹی آئی، آپ دیکھیں انہوں نے نواز شریف کو جیل میں کیا، مریم نواز کو کیا، رانا ثناء اللہ، شہباز شریف، وہ خواجہ آصف دیکھ لیں، کوئی بھی، سعد رفیق ہو گیا، کافی سارے بندوں کو جیل میں ڈال کے اپنا الیکشن لڑے، پھر جو ہے نا وہ اب حال وہی سیم ٹو سیم 2018 والا حال جو ہو رہا ہے وہ پی ٹی آئی والوں کے ساتھ ہو رہا ہے۔ تو یہ کیا چل رہا ہے پاکستان میں، کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہی۔ ٹھیک ہے، ایسا بالکل جو ہے نا وہ نہیں ہونا چاہیے، پاکستان کی جمہوریت کو جو ہے نا بالکل صاف الیکشن، صاف اور شفاف ہونا چاہیے۔ نیکسٹ نیوز کی طرف چلتے ہیں، جس میں جو ہے نا وہ کافی سارے سوشل میڈیا پہ بھی گردش کر رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب نہیں آ رہے، اس کے بعد جو ہے نا وہ الیکشن ڈیلے، اگر جنوری کے بعد الیکشن ہوتے ہیں تو نواز شریف کو کیا فائدہ ہوگا؟ تو آپ دیکھیں کہ ہمارے جو چاچو ہیں شہباز شریف صاحب، وہ ایک بظاہر خود تو نہیں کہتے ہیں، ان کو آپ کو اندر کی بات بتاتے ہیں کہ وہ ایک نواز شریف صاحب کو ایک میسج دے رہے ہیں۔ وہ چھوٹی تنگ گلیوں میں جو ہے نا وہ جلسی جلوس نکال کے ان کو بتایا جا رہا ہے۔ اس کے بعد شہباز شریف کی ایک ویڈیو بھی وائرل ہوئی تھی، جس میں جو ہے کافی جو ہے نا مذمت کی گئی تھی، وہ مذمت بنتی بھی ہے۔ تو نواز شریف کو ایک میسج دیا جا رہا ہے کہ دیکھیں سر، آپ یہاں پہ نہ آئیں، حالات جو ہے نا وہ کافی خراب ہے، عوام کا جو ریئیکشن ہے وہ اس حد تک ہے، عوام جو ہے نا وہ اس حد تک اپنا غصہ اپنے اندر وہ باہر رکھتی ہے کہ وہ اگر آپ آئیں گے تو آپ ان چیزوں کا جو ہے نا فیس آپ کو سامنے کر سکتے ہیں۔ لیکن وہ چاچو نے اپنے سارے کیسز معاف کروا لیے، چاچو نے جو ہے نا اپنا وہ خود پاک صاف ہو کے دھل گیا۔ اب جو مفاہمتی گروپ ہے وہ بھی یہ چاہتا ہے کہ نواز شریف جو ہے نا واپس نہ آئے۔ تو نواز شریف صاحب نے جو اس بات پہ وہ کر دیا، وہ ڈٹ گیا، بھائی میں تو آ رہا ہوں۔ تو وہ ان کی ٹکٹ بھی ہو گئی ہے، وہ 21 اکتوبر کو جو ہے نا شام کو 7 بجے بھی آئیں گے، اور تو نواز شریف صاحب جو ہے نا وہ 21 اکتوبر کو آ رہے ہیں۔ تو اس میں دیکھیں کہ چاچو نے اپنے سارے کیسز معاف کروا لیے۔ تو اب جو آپ کو پتہ ہے کہ العزیز اس پہ نواز شریف صاحب پہ جو ہے نا وہ کیس بنا ہوا تھا، تو یہ دیکھیں اب وہ واپس آتے ہیں، تو اگر ان کی گرفتاری ہوئی تو یہ جیل جائیں گے، اور اس کے بعد ان کی سزا جو ہے نا وہ سسپینڈ ہو جائے گی۔ مریم نواز کی جو ہے نا وہ سزا سسپینڈ ہو گئی ہے۔ تو اس کے بعد اگر نواز شریف صاحب جو ہے نا وہ جنوری کے بعد اگر الیکشن ہوتے ہیں، تاخیر ہوتے ہیں، تو اس میں نواز شریف صاحب جو ہے نا وہ ایگری ہیں، وہ ایگری اس لیے ہیں کہ مثال کے طور پر اگر کوئی کیسز ختم ہوں گے تو وہ صاف ظاہر ہے ایز اے پاکستان کے قانون کے مطابق یہ 1-2 دنوں کا یا 2-3 ہفتوں کا کام تو نہیں ہے، تو اس میں جو ہے نا وہ کافی سارے منتھ لگ جائیں گے۔ اگر نواز شریف صاحب واپس آ رہے ہیں تو ان کو جو ہے نا کیسز کا سامنا کرنا پڑے گا، شاید جیل بھی جائے اور سسپینڈ بھی ہو جائے ان کی سزا۔ اس کے بعد جو ہے نا وہ اپنے سارے کیسز ختم کروانے کے بعد جو ان پہ جو ایکٹ لگا ہے کہ وہ چوتھی بار وزیر اعظم بن سکتے ہیں یا نہیں بن سکتے، وہ اپنا ایک کیس، وہ جو ایک قانون ہے وہ بھی پاس ہوگا، اور اس کے بعد جو ہے نا وہ چوتھی بار وزیر اعظم بنیں گے۔ اگر یہ تب ہوگا جب الیکشن جو ہے نا وہ ڈیلے ہوں گے، مثال کے طور پر اگر الیکشن فروری، مارچ، اپریل تک جاتے ہیں، تو یہ سب پروسیجر جو ہے نا وہ سب کچھ ہونے کے بعد نواز شریف جو ہے نا وہ واپس جو ہے نا وہ وزیر اعظم بن سکیں گے۔ آپ کو پتہ ہے کہ نواز شریف صاحب کو بھی پتہ ہے کہ اگر میں وزیر اعظم بننا چوتھی بار تو میری بیٹی مریم نواز صاحبہ بھی وزیر اعظم بنے گی۔ اگر نواز شریف صاحب وزیر اعظم نہ بنے تو مریم نواز بھی وزیر اعظم نہیں بنے گی۔ تو اگر جنوری تک الیکشن ہو جاتے ہیں، اگر جنوری میں الیکشن ہو بھی جاتے ہیں، تو پھر جو وزیر اعظم بنیں گے وہ ہمارے چاچو شہباز شریف صاحب جو ہے نا وہ وزیر اعظم بنیں گے۔ تو نواز شریف صاحب فی الحال یہ نہیں چاہتے کہ وہ وزیر اعظم بنے شہباز شریف، تو اس لیے جو ہے نا وہ ان کو جو ہے نا وہ پچھلے سال ہی میرے خیال سے آ جانا چاہیے تھا۔ تو پاکستان میں وہ سب کیسز بھی ختم کراتے، اب تک جو ہے نا وہ ان کی راستے اور راہ جو ہے نا وہ ہموار ہو جاتے، اب جو ہے نا وہ چوتھی بار جو ہے نا وہ الیکشن لڑ سکتے تھے۔ تو خیر ان کو جو پاکستان کی 3 بار وہ وزیر اعظم بھی رہ چکے ہیں، تو انہوں نے پاکستان کی خدمت بھی کی ہے، تو انہوں نے کافی ساری اپنے اوپر سیکریفائسز بھی کی ہیں۔ ٹھیک ہے، تو ان کو جو اگر جیل ہوتی ہے، یہ ہوتی ہے، تو اس چیز کا کافی خاص خیال رکھنا چاہیے کہ جو ہمارے پاکستان کا قانون ہے کہ ایک وزیر اعظم یا کوئی بھی، کتنے وزیر اعظم کو جو ہے نا آپ جیل کے اندر کریں گے الیکشن، یہ وہ۔ تو بہرحال انہوں نے بہت سارے سیکریفائسز کیے ہیں، اپنے آپ کو، پاکستان کو بہتری کی طرف، خوشحالی کی طرف بھی لے کے گئے۔ تو دیکھتے ہیں کہ اب نیکسٹ جو ہے نا وہ کیا ہوتا ہے۔ تو شہباز شریف کہتے ہیں کہ نواز شریف جو ہے نا وہ واپس آ رہے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے نا وہ نیکسٹ نیوز کی طرف چلتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان نے ایک اہم بیان دیا ہے کہ عمران خان جیل سے باہر ہونا چاہیے، بند کمروں میں ہونے والے فیصلے نہیں مانتا، الیکشن کے بجائے ریاست کو بچایا جائے، فضل الرحمان صاحب۔
تو سر یہ یہ ایسے سمجھے کہ دشمنوں کے منہ سے جو ہے نا وہ بعض میں فضل الرحمان صاحب پہلے تو وہ ایک ایسے لیڈر تھے جنہوں نے جو ہے نا وہ ان کی وہ حکومت میں رہ کے جو ہے نا وہ الگ وہ دھرنا دیا تھا، اس کے بعد جو ہے نا وہ ان کے خلاف کمپین چلائی تھی، عدم اعتماد لے کے آئے تھے۔ اب جو ہے نا اب انہوں نے فوراً یو ٹرن لے لیا، پتہ نہیں یہ یو ٹرن جو ہے ان کا کتنی کون سی حد تک جو ہے نا وہ کافی سچ رہتا ہے۔ نیکسٹ نیوز کی طرف چلتے ہیں، جو لاسٹ والی نیوز ہے، حماس کا اسرائیل پہ جو ہے نا 5,000 راکٹوں سے حملہ کیا ہے، سرحدی چھانوی پر قبضہ کر کے درجنوں فوجی جو ہے نا وہ قیدی بنایا۔ تو حماس جو ہے نا وہ ایک گروپ ہے جو اس کو جو ہے نا وہ ایران اور شام جو ہے نا وہ اس کی فنڈنگ کرتا ہے، اور یہیں سے جو ہے نا یہ چیزیں آپریٹ ہوتی ہے۔ وہ فلسطینی کے لیے وہ ایک حماس جو ہے نا وہ ایک جہادی گروپ ہے، تو انہوں نے جو ہے نا وہ فلسطین پہ اٹیک کیا ہے، کافی 5,000 راکٹ تھے اس پر حملہ کیا ہے، اس میں جو ہے نا اسرائیل کے کافی سارے فوجی بھی جو ہے نا وہ مارے گئے ہیں، اور ان کے فلسطین جو اسرائیل کے جو عوام تھے وہ بھی مارے گئے۔ تو اس کے بعد جو ہے نا وہ یہ دیکھیں کہ وہ پاکستان کے اور کافی سارے جو مسلم ممالک ہیں اس چیز کو اپریشیٹ کر رہے ہیں کہ حماس نے جو ہے نا وہ اچھا کیا ہے، لیکن وہ اپنے پیدل جو ہے نا فوجی دستے بھی بھیجے ہیں، وہاں پہ انہوں نے جو ہے نا وہ کافی سارے جگہوں پہ جو ہے نا قبضہ بھی کر لیا۔ تو یہ وقتی طور پہ جو ہے نا وہ آپ دیکھیں کہ سب کچھ جو ہے نا وہ خوشی منا رہے ہیں، جب تک یہ بات چل رہی تھی کہ سعودی عرب بھی اسرائیل کو جو ہے نا وہ تقسیم کرنے والا ہے، اور کافی سارے مسلم ممالک بھی تسلیم کرنے والے ہیں، تو جب یہ کاؤنٹر اٹیک کرے گا اسرائیل تو تب دیکھیں کہ آپ کو پتہ ہے وہ ایک ایٹمی طاقت ہے، تو اس کو جو فنڈنگ کرتا ہے وہ امریکہ کرتا ہے، تو وہ ایک امریکہ کا جو ہے نا وہ پٹھو ہے۔ تو یہ دیکھیں جب وہ کل کو فلسطین پہ اٹیک کرے گا، کاؤنٹر اٹیک کرے گا، تو اس میں کافی سارے فلسطین لوگوں کی جو ہے نا وہ جانے جائیں گے، کافی سارے مسلمان جو ہے نا پھر وہ شہید ہو جائیں گے، پھر معصوم بچوں کی، عورتوں کی، تو کافی سارے جو ہے نا وہ شہید ہوں گے۔ تو وہ صاف ظاہر اس نے کاؤنٹر اٹیک تو کرنا ہے، تو اس چیز کو جو ہے نا وہ پوزیٹیولی اور نیگیٹیولی دونوں طرح سے جو ہے نا وہ دیکھنا چاہیے۔ تو آج جو ایک حملہ کیا، آج جو اس پر لوگ خوشی منا رہے ہیں، لیکن کل جو اٹیک ہوگا پھر اس ملک اسلامی ملک ہیں کوئی بھی ہے، پھر جو ہے نا وہ اس پر کوئی بات کرنے پہ کے لیے راضی اور آمادہ نہیں ہوگا۔ تو دوستو یہ آج کا ہمارا ولاگ تھا، آپ کو کیسا لگا کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔